अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त आप सोशल मीडिया पर एक वीडियो इस वक्त वायरल है, आपने देखा होगा। पुलिस अफसर है शहरबानो, उनकी एक वीडियो है जिसमें वो एक पॉडकास्ट में शरीक है और पॉडकास्ट के दौरान जो है उनको कॉल आती है, उनको कहा जाता है कि वो पॉडकास्ट छोड़कर चली जाती है और फिर जब वापस आती है तो बताती है कि एक मर्डर हुआ था, इसकी वजह से मुझे जाना पड़ा। आप अगर उस वीडियो को देखें और उसके जो चेहरे के तासुरात हैं, जिस तरीके से वो फ़ोन उठाती है, तो उससे जो है वो सब बिल्कुल वाज़ेह है कि वो एक ड्रामा बनाया गया था। एक स्क्रिप्ट के तहत जो है सिर्फ़ एक शोहरत और एक उस वीडियो को वायरल करने के लिए, अपनी शोहरत को चार चाँद लगाने के लिए एक ड्रामा रचाया गया था। और उस इस वीडियो के बाद जो है वो इसके बाकायदा बड़े बड़े पैमाने पर ट्रोलिंग हो रही है, लोग उसका मज़ाक उड़ा रहे हैं। यही खातून थी कि जब उसने एक और खातून जब वो कहीं फँसी हुई थी और उसके लिबास पर अरबी के कुछ अल्फ़ाज़ लिखे हुए थे और वो लोग जो है समझ रहे थे कि तौहीन के मुर्तकिब हो रही है, उसको बचाने के लिए गई थी। लोगों ने बड़ी तारीफ़ की थी, लेकिन कल जिस तरीके से या 2-3 दिन से जिस तरीके से उनकी वीडियो वायरल हो रही है और जिस तरीके से उनका ये ड्रामा सामने जो है आया है, उसके बाद से वो साबका शोहरत उसकी कहीं पीछे रह गई है और अब एक ड्रामेबाज़ अफ़सर के तौर पे सामने आई है। अच्छा, ये अगर आप देखें तो ये पाकिस्तान में कोई एक वाहिद पुलिस वाली नहीं है। आप पुलिस के बहुत सारे आपको टिकटॉकर मिलेंगे, इस्लामाबाद पुलिस सारे टिकटॉकों पे जो है लगे हुए हैं और बहुत सारी चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है वो सोशल मीडिया पर देने के लिए बाकायदा ड्रामे रचाए जाते हैं। और सिर्फ़ पुलिस नहीं, हमारे तो इस वक़्त सियासतदान, कई सियासतदान जो है उन्होंने अपने साथ एक चोटे रखे हुए हैं। जिस तरह एक आम डेरों में चौधरियों के पास, वडेरों के पास चोटे होते थे आस-पास, इस तरह इन चोटों में अब 1-2 चोटे इस तरह उन्होंने रखने शुरू किए जो 24 घंटे उनके सिर्फ़ वीडियोज़ बनाते हैं और उनको बताते हैं। एक बाकायदा प्लान के तहत कुछ छोटे-छोटे रील बनाए जाते हैं ताकि वो सोशल मीडिया पर, फ़ेसबुक पर, यूट्यूब पर और बाकी जो सोशल मीडिया जो हैंडल्स है, उन पर अपनी पब्लिसिटी कराई जा सके। मरियम नवाज़ का ये हाल है, वो तो टिकटॉक मिनिस्टर के तौर पर मशहूर है। वो सैलाब में भी जहाँ-जहाँ गई, उनके चेहरे पर, उनके लिबास और उनके हर जगह लग रहा था कि एक बाकायदा स्क्रिप्टेड सीन जो है वो बनाए जा रहे थे। शहबाज शरीफ को हमने सैलाब में लॉन्ग शूज़ में देखा, वो भी जो है बाकायदा स्क्रिप्टेड सीन बनाए जा रहे थे, रील्स बनाए जा रहे थे। और बाकायदा टीवी चैनल्स को सोशल मीडिया के लिए बाकायदा कंटेंट तैयार किया जा रहा था। हमारे यहाँ पर सिंध में अगर देखा जाए तो ये सबसे पहले नंबर पर गवर्नर कामरान टेसोरिये, दिन की जो है 24 घंटे जो उनके जो शेड्यूल है उसमें एक बड़ा हिस्सा उनका इसी तरह कंटेंट क्रिएशन में होता है। वो कभी मोटरसाइकिलों के रैली निकालते हैं और वो रैली भी जो है वो अक्सर गवर्नर हाउस के आस-पास जो है वो एक रैली कि एक सीन क्रिएट करते हैं और उसको ये इस तरह दिखाते हैं जैसे पूरे कराची में वो एक रैली निकाल के जा रहे हो मोटरसाइकिलों पर। एक अवामी गवर्नर का वो तासुर देने के लिए जो है कभी वो थोड़े से पकोड़े बनाकर जो है पूरे कराची वालों को कह देते हैं कि आज मैंने पूरे शहर की अफ्तारी का इंतज़ाम कर दिया। कभी सहरी के लिए थोड़ा-सा इंतज़ाम करके पूरे कराची की सहरी की दावत करते हैं। मतलब एक जो वो होता है शोहरत की और एक अपनी पब्लिसिटी जो एक स्टंट है, उसमें जो है इस वक़्त कराची में वो नंबर 1 पे जा रहे हैं। मुर्तज़ा वहाब इस वक़्त वो भी काफ़ी हद तक इस दौड़ में जो है वो आगे बढ़ रहे हैं। वो कल उनकी एक वीडियो चल रही थी, वो एक बाकायदा एक पार्क का इफ्तिताह करने गए और वहाँ पर झूले झूलते रहे, बच्चे की तरह जो है, और उस वीडियो को बनवाया भी और चलवाया भी। कि मतलब इस वक़्त आप चारों सूबों में जाएँ, यानी ये सिर्फ़ सिंध की बात नहीं है, पंजाब की नहीं है, आप क खैबर पख्तूनख्वा जाएँ, वहाँ सोहेल अफरीदी की एक वीडियो सामने आई थी। उनके वो एक प्रोटोकॉल में एक रास्ते से जा रहे हैं और उस रास्ते उसके प्रोटोकॉल की वजह से ट्रैफ़िक जाम हुआ, तो बजाए इसके कि वो जल्दी निकल जाएँ, लोगों की ज़िंदगी आसान करें, वो गाड़ी से उतरते हैं और उन ट्रैफ़िक में फँसे हुए लोगों के साथ हाथ मिलाते हैं और ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि वो एक बड़े अवामी लीडर हैं और वो बिल्कुल आम लोगों की तरह रहते हैं। ये जो है, ये जो नशा है, ये जो एक लत पड़ गई है हमारे सियासतदानों को, हमारे लीडरों को, बड़े-बड़े ओहदों पर, ये अंदर से असल में इनके अंदर जो एक खोखली जो है, उनकी खोखली शख्सियत है, उनकी सियासत मर चुकी है।
تمام سیاستدانوں کی اس وقت سیاست ان کے پاس ڈیلیور کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، وہ صرف اور صرف نمائشی، وہ ان کو کسی نے سکھا دیا ہے، بتا دیا ہے کہ جو بندہ نیوز میں، وہ جو بندہ سوشل میڈیا پر ہے، بس یہی کامیابی ہے، نظر آنا چاہیے، کسی بھی طریقے سے نظر آنا چاہیے، باقی لوگ جائے باڑ میں، لوگوں کو ڈیلیور کچھ نہیں کرنا ہے، لوگ بے روزگاری سے مرے، یہاں کے انفراسٹرکچر بہتر نہ ہو یا انویسٹمنٹ نہ ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا، بس نظر میں آنے چاہیے۔ مریم نواز عربی میں جو ہے وہ عرب شیخوں کو مخاطب کر رہی ہے، یہ ویڈیو آنی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ دیکھیں اتنی بڑی جو ہے وہ لیڈر ہے کہ یہ پنجابی میں بھی بات کر لیتی، اردو میں بھی، اب عربی میں بھی، مطلب اب عجیب جو ہے وہ کھوکھلے پنے کی بھی ایک حد ہو گئی ہے کہ ہمارے لیڈروں کو ڈیلیور کرنے کے لیے، پالیسیاں بنانے کے لیے، یہ کچھ بھی نہیں ہے، ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ پہلی بار یہ چاہے نیشنل یعنی قومی سطح کی سیاستدان ہو یا صوبائی سطح کے، چاہے وزیر اعظم ہو یا چاہے وزیر اعلیٰ ہو چاروں صوبوں کے، یا چاہے گورنرز ہو یا یہاں کے وزراء ہو، باقاعدہ وہ ان صرف اور صرف سوشل میڈیا، ٹک ٹاک، فیس بک کے سیاستدان بن کر رہ گئے، ان کے زمین پر، ان کے حلقوں میں ان کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے، وہ اپنے ووٹر سے کٹ چکے ہیں، وہ اپنے جو حلقے، جو زمینی حقائق کے مطابق لوگوں کو ڈیلیور کرنے کی جو کوشش ہے وہ سب ترک کر چکے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ لوگوں کے ووٹ سے منتخب ہی ہو کر نہیں آئے، وہ تو فارم 47 والے، یا وہ کسی کے نوازے گئے، کسی کے جو ہے وہ پارٹی میں جو ہے وہ بڑا بھائی، چھوٹا بھائی، یا کسی کے بیٹے ہیں، یا کسی کے جو ہے وہ جاگیردار کے جو ہے وہ نوازے گئے، یا خود جاگیردار ہے، یعنی ان کو پتہ ہے کہ ہم نے ووٹر کو خوش نہیں کرنا ہے، یہاں کے لوگوں کو، یہاں کے عوام کو ڈیلیور کرنے سے جو ہے ہماری کامیابی نہیں ہے، ہماری کامیابی یہ ہے کہ ہم نظر آئیں، ہم جو ہے اسکرین پر نظر آنے چاہیے تاکہ لوگوں کو یاد رہے، لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ لیڈر ہے، کیونکہ لوگ جو ہے جب نظر آئیں گے تو ظاہر ہے کہ وہ جب ان رہیں گے سیاست میں تو ان کو اگلی باریاں ملیں گی، دوسری باری ملے گی، تیسری باریاں ملیں گی۔ یہ جو ہے اس وقت جو ہے صورتحال چل رہی ہے، یہ صورتحال جو ہے یہ عوام اور سیاستدانوں کے درمیان جو رابطے ہیں، جو تعلق ہے، وہ ختم ہو گیا ہے، اور ایک مصنوعی فضا جو بن رہی ہے، یہ انتہائی خطرناک ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے۔ یہاں پر جینون لیڈرز، جینون سیاستدان، جینون لوگوں کے عام مسائل نہیں ہے، اور اتنے دللے سے جھوٹ بولتے ہیں جیسے شاید وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ لوگ سب کچھ جانتے ہیں۔ آج وزیر داخلہ سندھ نے جو ہے وہ کہا کہ ڈاکو کے جو ہے نو گو ایریا تو ختم کر دیے سندھ میں، اور ڈاکو کو تو ڈاکو تو ہے ہی نہیں، ڈاکو کو تو سیاسی سرپرستی حاصل نہیں ہے، حالانکہ سب کو پتہ ہے، یہ بالکل اوپن سیکرٹ ہے کہ یہاں ڈاکو بھی ہے، اور پچھلے مہینے باقاعدہ ڈاکو بس سے اتار کے جو ہے وہ اپنے ساتھ لے گئے، اغوا کر کے لے گئے، اس کے باوجود جو ہے وہ دلالے سے کہہ رہے ڈاکو نہیں ہے۔ اگر ڈاکو نہیں ہے تو وہاں سے جو بسیں آتی ہے آپ کے کچے کے علاقے سے، آپ کانوائی کیوں بناتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ ہے کچھ نہ کچھ تو ہے۔ پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ امن آ گیا ہے، تو امن جب آ گیا ہے تو آپ کی اتنی چیکنگ کیوں ہو رہی ہے؟ آپ کے جو ہے وہ اتنے معاملات کیوں خراب ہو رہے ہیں؟ اسی طرح جو ہے یہ نمائشی جو اقدامات ہیں کہ مطلب پتہ نہیں کس کو خوش کرنا ہے، فوج کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جب تھوڑا سا دباؤ آتا ہے تو یہ جو ہے یہ اب آباد والوں نے جو ہے پریس کانفرنس کر دی کہ بھائی ہمیں بتے کی پرچیاں مل رہی ہے، تو اس پر جو ہے وہ انہوں نے اس بلا کو ٹالنے کے لیے پریس کانفرنس کر دی کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا، ہم جو ہے جو بتے کی پرچیاں بھیجنے والے ان کو ہم نے ریڈ وارنٹ بھیج دیا، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، مطلب نمائشی صرف بیانات کی حد تک۔ پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، چاہے کوئی بھی پارٹیاں ہوں، یا چاروں صوبوں میں، وہ اس وقت مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں، وہ مکمل طور پر ڈیلیور نہیں کر پا رہے، اور یہ جو 5 سال کی لوگ بات کرتے ہیں کہ 5 سال کے لیے یہ جو منتخب ہو گئے ہیں، یہ جس طریقے سے چل رہے 5 سال کیا، یہ اس سال کے آخر تک بھی اگر یہ سسٹم چلتا رہا، لوگ بالکل سیاست سے اور ان سیاستدانوں سے لا تعلق ہو کر رہ جائیں گے، بس وہ اپنے راستہ خود نکالیں گے، وہ جو ان کو سمجھ میں آئے گا اس حساب سے چلیں گے، باقی جو ہے وہ ان سیاستدانوں سے، ان سسٹم سے، یہاں کے نظام سے جو ہے وہ مایوس ہوتے چلے جائیں گے۔ اس لیے اب بھی دیر نہیں ہوئی، ٹک ٹاکوں سے نکلے، یہاں کی پولیس، یہاں کے سیاستدان، یہاں کے وزراء،
یہاں کے وزیر اعظم سے لے کر نیچے تک یہ جو سارے جو سوشل میڈیا کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں، ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آگے لوگ ان کو گالیاں دے رہے ہیں، لوگ خوش نہیں ہیں، لوگ مطمئن نہیں ہیں، لوگوں کی زندگیاں بڑی سخت ہو گئی ہے، بڑی مشکل میں آ گئے، اس لیے جو ہے اس سے ان کی جان نہیں چھوٹے گی۔ ایک وقت آئے گا کہ وہ سوشل میڈیا پر رہ جائیں گے، لیکن یہاں اپنے لیے لوگ اپنا راستہ خود نکال چکے ہوں گے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور سیاست یہاں مکمل ناکام ہو جائے، سیاستدان ناکام ہو جائے۔ یہاں کے ڈرامے ختم کرنے چاہیے، ریئل بیس پر، ریالٹی بیس پر جو ہے یہاں پالیسی بنانے کی ضرورت ہے، اور یہاں فوری جو ہے وہ معاملات کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، نہیں تو ہو سکتا ہے سال 2 سال بعد آپ کو ہوش آئے بھی، اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔